अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव विद जामी। मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अजमल जान। खुशाइंद है कि हुकूमत और पीटीआई के बीच मुज़ाकरात की 2 नशिस्तें हो चुकी, तीसरी नशिस्त इस हफ्ते होनी है। तारीख का तयन नहीं हो सका। पीटीआई की मुज़ाकराती कमेटी ताहाल तक इमरान खान साहब से नहीं मिल सकी। जेल में कल इत्तला है कि उनकी मुलाकात हो सकती है। इस बीच में आज उनके अहले खाना, वकीला और दीगर लोग उनसे ज़रूर मिले, उनकी स्टेटमेंट्स भी सामने आई। लेकिन हम देख रहे हैं कि जब से दूसरी नशिस्त ख़त्म हुई और तीसरी नशिस्त का ऐलान होना था, इस बीच में मुज़ाकरात में डेडलॉक और तातुल पर मबनी खबरें मंजर आम पर आ रही हैं। चहमगोइयाँ की जा रही हैं कि तातुल का शिकार है मुज़ाकरात, डेडलॉक किसी कैफियत है। वजह क्या है इन खबरों की? पसे पर्दा हक़ाइक़ हैं क्या और क्यों ये खबरें सामने हमें देखने को मिल रही हैं? साथ हम 2 बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स देखते हैं अदालती जो फ्रंट है पाकिस्तान का वहाँ, और उनका ताल्लुक भी बानी पीटीआई जनाब इमरान खान साहब से है। एक तो हमने देखा कि जो अलकादिर का केस है 18 दिसंबर को फैसला महफूज हुआ और उसके बाद तीसरी बार ये जो फैसला है ये मौखर कर दिया गया है। अब इत्तला है कि 13 जनवरी को फैसला सुनाया जाएगा। बताया जा रहा है कि जज साहब किसी जुडिशल ट्रेनिंग पर हैं, लेकिन कुछ चहमगोइयाँ इस तरह से भी हैं कि गालिबन मुज़ाकरात को मौका दिया जा रहा है। दीगर हल्के समझते हैं कि शायद ये एक प्रेशर टैक्टिक्स के तौर पर यूज़ किया जा रहा है। लेकिन जो सऊदी वली अहद से मिलने वाला तोहफ़ा था बुल्गारी सेट का, वो जो तोशाखाना केस था, तोशाखाना 2, उसमें आज ज़मानत का तफसीली फ़ैसला इमरान खान साहब के बारे में आया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। उसमें से मज़ीद इंक्वायरी का केस डिक्लेयर किया गया है। तो इस केस के जो लूप होल्स हैं वो भी खुल के सामने आ रहे हैं। तो ये दोनों ईवानों पर थोड़ी सी हवाएं बेहतरी की जानिब जा रही हैं खान साहब के लिए। साथ हम देखते हैं कि हमारे दोस्त ममालिक हैं, उनके साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं। यूएई के जो शयूख हैं वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए। रहीम यार खान, मोहतरमा मरीम नवाज़ और शहबाज शरीफ साहब उनसे मिले, पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। उस पर सोशल मीडिया को लेकर के बिलखुसूस वो लोग जिनका ताल्लुक पीटीआई से है, उन्होंने तनकीद की है, नाजेबा जुमले जिस तरह से इस्तकबाल किया गया। लेकिन आज इमरान खान साहब और उनकी पार्टी के ज़िम्मेदारों को दाद देनी पड़ेगी कि ना सिर्फ इमरान खान साहब, जुल्फी बुखारी, शेर अफजल मरवत, इन सब ने दोस्त मालिक के साथ ताल्लुकात पर मबनी तनकीदी जो मामला है उसकी पुरजोर मजम्मत की है, उससे बाज आने की तलकीन की है और कहा है कि ये हमारे इनके साथ देरीना ताल्लुकात शुरू से थे, हमारे दौर में भी थे, अब भी हैं। और यही वो फ़र्क है नाज़रीन जो हमें वैसे तो पाकिस्तानी सियासी पसंद नापसंद के बावजूद मलहूज़ खातिर रखना चाहिए। तो अभी ये जो तातुल का शिकार है मुज़ाकरात और डेडलॉक किसी सूरत हाल, इस पर बात करने के लिए आज सजर के गुफ्तगू में पहले हिस्से में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा मोहतरमा मेहर बानो कुरैशी साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया हमें प्रोग्राम के लिए। ये बताइएगा कि ये जो डेडलॉक की कैफियत है, 2 नशिस्तें तो हो गई ना पीटीआई की और हुकूमत के बीच में, ये तीसरी नशिस्त का तयन क्यों नहीं हो पा रहा और जो मुज़ाकराती टीम है वो खान साहब से क्यों नहीं अभी तक मिल पाई? जी, ये दोनों जवाबात जो हैं वो हुकूमत ही दे सकती है कि ताखीर का क्यों शिकार हैं। क्योंकि खान साहब से हमने तो कह दिया कि अगर आपको इन राइटिंग चाहिए है मुतालबात तो पहले हमें खान साहब से मुलाकात करने दीजिए। अब खान साहब तक सियासी लोगों को रसाई नहीं मिलती है, ये तो बड़े अरसे से चल रहा है मामला। तो ये भी हुकूमत के हाथ में है क्योंकि जो जेल महकमा है वो तो पंजाब गवर्नमेंट के नीचे आता है, तो वो अगर इसकी इजाज़त दें तो सुपरिटेंडेंट कैसे ना कर सकता है। जहाँ तक देखिए मुतालबात की इनकी जो डिमांड है कि हमें लिख कर दें, ये इसकी भी मुझे समझ नहीं आई। पूरा पाकिस्तान जानता है कि हरज क्या है वैसे? हरज क्या है अगर इन राइटिंग में अगर मुतालबात दिए जाते हैं उसमें हरज क्या है? हर्ज नहीं है जामी साहब, मगर इसमें इसको इतना इस बात पर डेडलॉक करने की क्या जरूरत है? हुकूमत को ये बच्चे थोड़ी हैं, ये भी जानते हैं हमारे क्या 2 मुतालबात हैं। पाकिस्तान का बल्कि बच्चा बच्चा जानता है कि हम क्या मांग रहे हैं। हम मांग रहे हैं कि अदालती निज़ाम जो है वो दबाव के बगैर चले। जिनको बेल्स दरकार हैं, जो कि 1.5 साल से 9 मई के केसेस में सुनवाई नहीं हो रही, उनको बेल दी जाए, मेरिट्स पर दी जाए, और उसी तरह हमारे जितने भी सियासी कैदी हैं वो रिहा हों। और उसके बाद हमारा जो सबसे अहम मुतालबा है जिससे हम कतन पीछे नहीं हटेंगे वो है कि हमारे शोहदा को इंसाफ मिले। 26 नवंबर को जो हुआ उसकी एक इंक्वायरी होनी चाहिए और 9 मई की जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए। इसमें हमने बड़ी माकूल बात की कि आप 3 सीनियर मोस्ट सुप्रीम कोर्ट के जजेस पे मुश्तमिल एक कमीशन बना दीजिए। अब इनमें कोई डिमांड्स में ना कोई कॉम्प्लिकेटेड बात है ना कोई नाजायज बात है।
تو اب مجھے نہیں معلوم کہ حکومت کو یہ رائٹنگ میں ہی کیوں چاہیے ہے. اچھا میں اس پہ بات مزید آپ سے میں مزید اس پہ آپ سے بات کرتا ہوں، لیکن آپ جو پہلے آپ نے تاثر دیا ملاقات جو عمران خان صاحب کے آپ کی مذاکراتی ٹیم کی اس حوالے سے، تو کہیں آپ یہ تو نہیں کہہ رہی کہ حکومت جان بوجھ کے یہ ملاقات نہیں ہونے دے رہی؟ میں درست سمجھاؤں کہ اب تک تو ہم نے یہی دیکھا ہے کہ آپ بالکل درست سمجھے ہیں. دیکھیے کس کے کنٹرول میں ہے اڈیالہ جیل، کون اجازت دیتا ہے یا روکتا ہے؟ ہم تو سب گزر چکے ہیں نا اس سے. ہم کتنی بار اس جیل کے گیٹ کے باہر کھڑے ہوئے، کتنی بار گئے اور ہمیں کہا گیا کہ آج آپ کی اجازت ہی نہیں ہے، حالانکہ نام لکھا. ہم تو اپنے والد سے ملنے جاتے تھے، تب بھی کبھی کبھی ہمیں وہاں سے لوٹ آنا پڑتا تھا. جتنے ہمارے جو سیاسی جماعت کے لوگ ہیں، لیڈرز ہیں، ان کے نام لکھے جاتے ہیں، اپروو کیے جاتے ہیں، وہ ملاقات کے لیے اڈیالہ پہنچتے ہیں اور ان کو وہاں سے لوٹا دیا جاتا ہے بغیر ملاقات کے. تو یہ کون کر رہا ہے؟ جیل کا سپرنٹینڈنٹ جو ہے وہ کس کے نیچے آتا ہے؟ محکمہ جات جیل کے. وہ کس کے نیچے آتا ہے؟ وہ پنجاب حکومت کے انٹیریئر منسٹر کے نیچے آتا ہے. تو وہاں سے اگر آرڈر آ جائے کہ آپ نے کسی بھی یہ جو ہے نیگوسیشن کمیٹی ہے، اس کے ممبران کو نہیں روکنا، ان کو اجازت دیں یہ خان صاحب سے ملاقات کروائیں، یا بلکہ فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. کیا فائدہ ہوگا حکومت کو؟ حکومت پنجاب حکومت کی جانب آپ اشارہ کر رہی ہیں، کیوں آخر وہ ملاقات نہیں کرنے دے رہے؟ ان کے کیا مفاد ہو سکتا ہے اس میں؟ جی دیکھیے، جہاں تک بالکل ایک تاثر ہے اور ایک خدشہ بھی پایا جاتا ہے ہماری جماعت میں. ہمیں نہیں لگتا کہ نون لیگ جو ہے وہ مخلص ہے ان ٹاکس کے بارے میں. نون لیگ نہیں چاہتی کہ معاملات طے پائیں، کیونکہ وہ یہ جانتے ہیں ان کی سیاست جو ہے وہ 8 فروری کو ختم ہو گئی. اس کے نتائج فارم 45 کے ذریعے انہوں نے دیکھ لیے. اب جس طرح بھی کر کے مانگ تانگ کے فارم 47 کے ذریعے حکومت تو بنا لی، مگر وہ جانتے ہیں کہ عوام ان کے ساتھ نہیں ہے. اور اگر عوام کو خان صاحب کی ایک جھلک بھی نظر آ گئی تو عوام میں جو ولولہ پیدا ہوگا اس کو وہ نہیں روک سکیں گے. جو باقی ان کی بچی کچی سیاست رہتی ہے وہ بھی خان صاحب کی رہائی کے ساتھ ختم ہو جائے گی، اور اس کے ساتھ ان کی حکومت بھی ختم ہو جائے گی. پی ایم ایل این یہ بخوب جانتی ہے. اس لیے جو کوارٹرز جو قریب ہیں میاں صاحب کے، ان کی طرف سے آپ اگر بیانات سنیں اور ان کا لہجہ اور زبان سنیں تو آپ کو نہیں لگے گا کہ وہ چاہتے ہیں کہ یہ جو ٹاکس ہیں، جو نیگوسیشنز کا پروسیس ہے، یہ کسی طرف بہتری کی طرف جائے. ٹھیک، ابھی آپ نے بات کیا کہ ہمیں انصاف ہوتا دکھائی دینا چاہیے. ابھی آپ دیکھیں 26 نومبر کے اوپر بھی جو اسلام آباد سے ATC ہے اس نے 250 سے زیادہ لوگوں کی ضمانتیں منظور کی. اس کے پہلے ہم نے دیکھا 9 مئی کے اوپر جن لوگوں کو 2 سال سزائیں ہوئیں اس میں سے 19 لوگوں کو معافی دی گئی، وہ گھروں میں واپس آئے. اس کے بعد ہم عمران خان صاحب کے، میں نے اپنے انٹرو میں ذکر کیا، 2 کیسز ہیں، چاہے وہ توشہ خانہ 2 ہو جس میں آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا تفصیلی فیصلہ ہے ضمانت کیس میں، یا یہ فیصلہ ہو القادر والا، وہ پھر مؤخر ہوا ہے. تو بظاہر تو ہوائیں عدالت سے ضمانتوں کے اعتبار سے آپ کے حق میں جا رہی ہیں، تو ابھی بھی آپ کو کیا انصاف ہوتا دکھائی نہیں دے رہا؟ نہیں، اگر تو عدالتیں دباؤ کے بغیر فیصلے دینا شروع کر دیں تو یہ بہت اچھی بات ہوگی. آپ نے جن 19 لوگوں کا حوالہ دیا کہ جنہیں ملٹری کورٹس میں سزا دی گئی اور پھر انہیں معافی دی گئی، اول تو جو کلیمنسی ہے وہ تو صرف صدر پاکستان دے سکتے ہیں. دوسری بات، یہ جو 19 لوگ ہیں ان کو 2 سال سزا ہوئی تھی، کچھ ماہ میں ان کی سزا ویسے ہی مکمل ہونے والی تھی. اور تیسری سب سے اہم بات، ان لوگوں کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں غیر آئینی اور غیر قانونی تھا، ہے اور ہمیشہ رہے گا. ان کا ٹرائل ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. اس لیے جو سزائیں ان کو دی گئیں وہ غیر قانونی ہیں ہماری نظر میں اور غیر آئینی ہیں. آپ کا آئین آپ کو اجازت نہیں دیتا کہ آپ سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں کریں. اگر آپ یہ کرنا چاہتے تھے تو آپ کو آئین میں ترمیم کرنے کی ضرورت تھی، کہ جس طرح ہم نے ماضی میں دیکھا کہ APS اٹیک کے بعد دہشت گردوں کی ٹرائل کے لیے بھی ہمیں آئین میں ترمیم کرنی پڑی. ایک سنسٹ کلوز انٹروڈیوس کیا گیا کہ جس کے تحت تحریک طالبان کے دہشت گردوں کی ٹرائلز جو ہیں وہ ملٹری کورٹس میں ہوئیں. ٹھیک ہے، یہ جہاں تک تعلق ہے مذاکرات کا، تو کیا شاہ محمود قریشی صاحب سابق وزیر خارجہ رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے اہم ترین رہنما سے ایک ہیں، 2-4 ملاقاتیں ان کی اڈیالہ میں خان صاحب سے ہوئی ہیں مختصر سے، کیا وہ بھی آن بورڈ ہیں؟ جی، ان کے کافی جب ATC لاہور میں ان کو پیش کیا جاتا ہے وہاں پہ پریس کو رسائی حاصل ہے تو وہاں پہ ان سے گفتگو ہوئی ہے، ان کے سٹیٹمنٹس بھی آئے ہیں. وہ بالکل اس بات کے حامی ہیں کہ گفتگو ہونی چاہیے.
इस वक्त हमारी जमात में हर बंदा इस बात का हामी है, क्योंकि हम पाकिस्तान के जो इंटरेस्ट हैं उनको अव्वल रख रहे हैं। मेरे वालिद की बल्कि एक स्टेटमेंट भी है, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को इस वक्त गुफ्तगू की और डायलॉग की ज़रूरत है, मफाहमत की ज़रूरत पाकिस्तान को है, तहरीक इंसाफ को नहीं है ज़रूरत। हमने तो वो क्या जुल्म है, कितना बढ़ सकता है, हम तो सब इन जुल्म की इंतहा बर्दाश्त कर चुके, 2 साल से बर्दाश्त कर रहे हैं। हमारे तो लोग शहीद भी हो चुके, वो अपनी जानों का नजराना पेश कर चुके, बेगुनाह हमारे लोग कैद में बंद हैं, पाबंदे सलासल हैं, 2-2 साल से बेगुनाह है, बेल्स नहीं मिल रही, लोगों के घर उजड़ गए, बिजनेसेस तबाह हो गई, कुछ लोग रूपोश हैं, कुछ लोग मुल्क से बाहर हैं। हम तो ये सारी कुर्बानी दे चुके हैं, इससे ज्यादा जुल्म क्या हो सकता है हम पे? हमने तो सब बर्दाश्त किया है। मगर आज अगर हम इस मेज पर आए हैं बात करने, वो इसलिए क्योंकि हमें नहीं लग रहा कि इस तरह पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जा सकता है। पाकिस्तान को बहुत मुश्किलात दरपेश हैं, दहशतगर्दी की लहर ने दोबारा से सर उठाया है और हमें उसकी बड़ी फिक्र है, क्योंकि सबसे जो फ्रंट लाइन प्रोविंस है दहशतगर्दी की लहर को जो फेस करता है वो खैबर पख्तूनख्वा है। और अब अगर फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट में हार्मनी नहीं होगी और एक वर्किंग रिलेशनशिप नहीं होगी, तो फिर हम इन वाकयात पे भी बयानबाजी देखेंगे कि जैसे हमने पारा चनार पर देखी। जो कुरम में हुआ उस पे 50 नशिस्तें हुई जिरगे की, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने भरपूर अंदाज में उस सबको फैसिलिटेट किया। फेडरल गवर्नमेंट से कोई कोऑपरेशन नहीं मिली, फेडरल गवर्नमेंट वही है जो अभी तक फाटा के फंड्स रोक के बैठी हुई है। तो इस तरह तो मुल्क बेहतरी की तरफ नहीं जाएगा, इस तरह तो आप एक सूबे को मजबूत नहीं करेंगे। बिल्कुल, ये आपकी एक पॉलिटिकल पोजीशन है, वो आपको बयान करने का हक है। मैं खान साहब की और आप तालिबात हैं मुज़ाकरात के लिए, उसकी जानिब दोबारा आना चाहूँगा कि आप की पार्टी चाहती है कि इन मुज़ाकरात के ज़रिए इमरान खान साहब की रिहाई भी अमल में लाई जाए, तो ये क्या एनआरओ नहीं होगा? नॉट एट ऑल, हम डील थोड़ी मांग रहे हैं। हमने कब कहा है कि आप केसेस माफ कर दीजिए? हम तो जानते हैं हम बेगुनाह हैं। हम कह रहे हैं हमें अदालत से इंसाफ लेने दीजिए, अदालतों पर से दबाव उठा लीजिए, जो व्हाट्सएप जजमेंट्स आती हैं उनका रोकथाम होना चाहिए है। आप और ये हम खुद देख चुके, साइफर केस जो है, अगर हम उसी की मिसाल लें, इद्दत केस की मिसाल लें, ये जब अंदर जेल के एक बंद अदालतों में चले तो इनमें सजाएं हुई। जब साइफर केस खुल के इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आया तो वो केस मिनटों में बिखर गया, क्योंकि उस केस में कुछ था ही नहीं। तो हम यही कह रहे हैं, अभी तक जितने लोगों को जितनी सजाएं हुई हैं, आज आपने क्या देखा? आज तोशाखाना 2 केस में आपने क्या देखा कि ये सारे केसेस अव्वल तो बदनीयती पे मबनी है। उसमें आज हमने सुना कि 2023 में जो आपने रूल्स चेंज किए वो सिर्फ इसलिए किए कि आप उनको खान साहब पर लगा सके ताकि आप केस बना सकें। रेट्रोस्पेक्टिवली लॉ अप्लाई नहीं किया जा सकता, आज ये नैब ने खुद तस्लीम किया, इसलिए अब वो दोबारा इंक्वायरी की तरफ भेजा गया है। और तोशाखाना के तो जैसे केस के बच्चे होते जा रहे हैं, पहला वाला केस ठप हुआ, फिर तोशाखाना 2 आ गया, फिर तोशाखाना 3 आ जाएगा, अब तोशाखाना 4 की तरफ हम जाएंगे। तो इससे सिर्फ एक बात जाहिर होती है कि ये सियासी इंतकाम है, ये अदालती निज़ाम नहीं चल रहा। यहाँ पे अदालत के जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से सियासी इंतकाम लिया जा रहा है और हम कह रहे हैं उसको रोक दें। मेहरबान साहब, हम गुनहगार हैं, अगर आप साबित कर सकते हैं सजा दे दीजिए, हम कबूल करेंगे। एक और बड़ा अहम मौजू है, आपसे बिलखुसूस उस पर मैंने बात इसलिए करनी है कि आपका ताल्लुक उस खानदान से है जिन्होंने खारजा अमूर को देख रखा है एक अरसे से। मेरी मुराद शाह साहब है, जो अमाराती सदर हैं शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहान, पाकिस्तान के दौरे पर हैं। आपको पता है अमूमन वो रहीम यार खान आते हैं शिकार वगैरह करने। एक बरादरी हमारे ताल्लुकात है मिडल ईस्ट कंट्रीज़ के साथ, हमारे आइन में लिखा है ताल्लुकात जो दोस्त ममालिक से हैं वो किस हद तक मुकद्दम होंगे। लेकिन इस स्पीच जो शहबाज साहब ने उनका इस्तकबाल किया, या मोहतरमा मरियम नवाज़ जो कि खातून है, उन्होंने जिस तरह इस्तकबाल किया, जो आपकी बाहर बैठी लीडरशिप है, मैं नाम भी ले सकता हूँ, या बाहर बैठे जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने इस मामले को जितना डिफेम करने की कोशिश की, आपको नहीं लगता है कि ये दो दोस्त ममालिक के ताल्लुकात को सियासत के नाम पर ख़राब करने की साजिश है? आप इसकी मजम्मत नहीं करेंगी? बिल्कुल मैं मजम्मत करूंगी। साजिश तो मैं इसको नहीं कहूंगी, पर गैर मुनासिब गुफ्तगू है। इस तरह की ना गुफ्तगू होनी चाहिए थी, ना इस तरह की बयानबाजी होनी चाहिए है। एक खातून को लेकर जिस तरह के अल्फाज दोहराए गए, लिखे गए, या जो कहा गया, मुझे तो वो भी नहीं पसंद आया। मैंने हमेशा इन बातों पर हमेशा एक प्रिंसिपल स्टैंड लिया है और मुझे नहीं लगता कि इस तरह की गुफ्तगू होनी चाहिए। मैं बिल्कुल इसकी मजम्मत करती हूँ
اور مجھے امید ہے کہ ہماری جماعت کے جو سینسیبل ایلیمنٹس ہیں وہ حاوی ہوں گے ان پر، اور یہ لوگ گریز کریں گے مستقبل میں اس طرح کی گفتگو کرنے سے۔ بالکل ٹھیک۔ آج میں حلیمہ خان صاحبہ کو بھی سن رہا تھا، وہ یہ کہہ رہی تھیں کہ 3 سال کے لیے عمران خان صاحب کو باہر جانے کی آفر بھی ہوئی اور ان کو کہا گیا کہ وہ چپ ہو جائیں، حکومت چلنے دیں۔ واقعتاً پارٹی کے اندر بھی ان معاملات پہ بات ہوئی ہے، ایسا کچھ ہوا؟ دیکھیے جی، اگر علیمہ خان صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں تو وہ جب بھی اڈیالہ میں جاتی ہیں وہ وہی بات دہراتی ہیں جو ان کو خان صاحب کہتے ہیں، وہ خود سے تو کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیتی ہیں۔ تو اگر وہ یہ کہہ رہی ہیں تو یقیناً خان صاحب نے ان کو بتایا ہوگا اور یقیناً ایسی کوئی آفر دی گئی ہوگی، مگر جتنا ہم خان صاحب کو جانتے ہیں آپ بھی خان صاحب کو اتنا ہی جانتے ہیں، خان صاحب ایسی آفر کبھی قبول نہیں کریں گے۔ مذاکرات معنی خیز اور نتیجہ خیز کس صورت میں ہو؟ کیا ایسا ہو کہ پی ٹی آئی کو اعتماد آئے اور واقعی آپ کو لگے کہ یہ مذاکرات کامیاب ہو سکتے ہیں؟ کل جوڈیشل کمیشن قائم کر دیجئے، 3 سینئر موسٹ سپریم کورٹ کے ججز پہ مشتمل، جو کہ انویسٹیگیٹ کرے 26 نومبر کو کیا ہوا، گولی کیوں چلی، کیسے چلی، پرامن نہتے شہری تھے، ہمارے ابھی بھی 40 سے زائد لوگ جو ہیں وہ مسنگ ہیں، ہمیں نہیں پتا کیا وہ زندہ ہیں، کیا ان کی شہادت ہو، ان کے بارے میں ہمیں معلومات دیں، وہ سب سے مثبت قدم ہوگا۔ ان جو آئی تھنک 43 یا 45 لوگ ہیں جس کی تصدیق کی ہے علی مین گنڈا پور صاحب نے، کیا اسلام آباد میں کوئی آگ لگی، کیا کوئی توڑ پھوڑ ہوئی؟ ایک رات پہلے بھی جب کلثوم ہسپتال کے باہر کچھ واقعے پیش آئے جس میں گولیاں چلی، لوگ زخمی بھی ہوئے، کچھ شہید بھی ہوئے، اس کے باوجود لوگ پرامن رہے، نہ کوئی شیشہ ٹوٹا، نہ کوئی اے ٹی ایم مشین اٹیک ہوئی، نہ کوئی گملہ ٹوٹا، نہ کہیں کوئی آگ لگی، تو پھر گولیاں کیوں چلائی گئیں؟ ہمیں اگر آپ اس ایک سوال کا جواب دے دیں تو میرے خیال میں اس سے چیزیں بہت بہتری کی طرف جا سکتی ہیں، کیونکہ اس وقت ہمارے لیے اپنے شہداء کے لیے انصاف لینے سے زیادہ اہم کچھ بھی نہیں ہے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ مہر بانو قریشی صاحبہ، شریک گفتگو تھیں، بہت اچھی انہوں نے گفتگو کی۔ محترمہ مریم نواز اور شہباز صاحب اور جو اماراتی صدر تشریف لائے ہوئے ہیں ان کے دورے کے اوپر پی ٹی آئی کے جتنے بھی ذمہ داروں کو اب تک میں نے سنا، چاہے عمران خان صاحب سے منسوب سٹیٹمنٹ ہو، چاہے زلفی بخاری صاحب کا ٹویٹ ہو، یا پھر شیر افضل مروت سے منسوب ایک بیان ہو، یا بھی محترمہ نے براہ راست میرے پروگرام میں گفتگو کی، یہ ایک سنجیدگی کا مظہر ہے اور سیاستدانوں کو سیاسی اختلافات پیچھے رکھ کر جو ملکی مفاد ہے یا ملک کے جو تعلقات ہیں کسی دوست ملک کے ساتھ اسے مقدم رکھنا چاہیے۔ جو سوشل میڈیا کی وائبس ہیں، لائکس ہیں، ویوز ہیں اور سینسیشن ہے، اس کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے، کیونکہ یہ ملک کا مفاد ہے جو ہم سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ ایک چھوٹی سی میں بریک لے رہا ہوں، بریک کے بعد ہم جائیں گے مفتاح اسماعیل صاحب کی خدمت میں اور ان سے اڑان پاکستان، سیاسی استحکام، مذاکرات اور دیگر اہم جو موضوعات ہیں ان سے ڈسکس کریں۔ لائیو جامع میں پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہم نے زحمت دی ہے سینئر سیاستدان جناب مفتاح اسماعیل صاحب کو، موجودہ سیاسی صورتحال اور جو اقتصادی صورتحال ہے اس پہ ان کی رائے لیں گے۔ مفتاح صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا ہمیں۔ اب یہ جو مذاکرات کی کہانی چل رہی ہے بظاہر تو خوش آئند ہے، حتیٰ کہ اسٹیبلشمنٹ بھی کہتی ہے کہ سیاستدانوں کا کام ہے مذاکرات کرنا، خوش آئند بات ہے۔ یہ اس کو لے کر کے آپ کی پارٹی جو ہے، میں شاید خاقان عباس صاحب کو ایک دفعہ سنا ہے، وہ زیادہ پر امید کیوں نہیں ہے؟ انہیں کیا خدشات یا یعنی کیا فیئر فیکٹر ان کو انوالو ہے اس مذاکرات کو دیکھتے ہوئے؟ جی شکریہ۔ دیکھیں شاہد صاحب، یا ہم عوام پاکستان کے پلیٹ فارم پہ کئی مرتبہ کہہ چکے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہوں اور ہم اس بات سے خوش ہیں کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں، لیکن اور یہ بھی ہے کہ جب تک مذاکرات ہو رہے ہیں کچھ اور کم از کم دھرنے نہیں ہوں گے، کوئی مارا ماری نہیں ہوگی وغیرہ وغیرہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو باتیں آ رہی ہیں باہر، اس سے لگتا نہیں ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ نیسیسریلی کسی حل کی طرف جائیں۔ بہرحال مطلب ہم امید پہ دنیا قائم ہے، ہم امید کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ سیاسی تجزیہ پوچھیں تو ہم آپ سے یہی کہیں گے کہ اس کے آثار بہت کم ہیں کہ کوئی مثبت فیصلہ ہو۔ کیوں آپ کو لگتا ہے آثار کم ہے؟ میں یہی سمجھنا چاہ رہا ہوں۔ دیکھیں ایک تو پی ٹی آئی کی جو ابھی جو انہوں نے ڈیمانڈ سامنے نہیں رکھی، لیکن جو مین ڈیمانڈ ہے کہ آپ الیکشنز کی وہ بات کریں یا آپ ٹرائبونلز کی فیصلے کروائیں، تو اس سے تو یہ حکومت جو ہے وہ الٹ جائے گی اور وہ الیکشنز بھی ابھی نہیں کرا سکتے کیونکہ وہ جیتنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ تو ایک تو ان کی جو پی ٹی آئی کی میکسیمل ڈیمانڈ ہے وہ تو حکومت پوری نہیں کر سکتی۔ حکومت کا
جو دوسرا وہ ہے کیس جو یہ جو 190 ملین پاؤنڈ خان صاحب نے ملک ریاض کو واپس کرنے کی کوشش کی تھی، اب وہ سزا مؤخر ہوگی یہ فیصلہ. لیکن 13 تاریخ کو آ رہی ہے وہ سزا، اور اس سزا کے اندر عمران خان صاحب کو تو میرے خیال سے کافی حد تک چانس ہے کہ سزا دے دی جائے گی اور گلٹی فائنڈ کیا جائے گا. بیگم صاحبہ کا نہیں پتا، لیکن اگر ایسا ہوتا ہے تو اس سے پھر مذاکرات کی جو فضا ہے وہ اس میں کچھ تلخی آ جائے گی. تو دیکھیں کیا ہوتا ہے. ہم امید کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے چاہا تو، اللہ تعالیٰ نے کیا تو انشاءاللہ بہتر ہی آئے گی. لیکن مجھے جو پہلے 2 ہفتے کے اندر، 1 ہفتے میں جو بات چیت ہوتی، وہ تھوڑی سی اگر نیگوسیشن ہوتی، کچھ وارم فیلنگز آتی، وہ ابھی تک آئی نہیں ہے. لیکن آپ دیکھیے نا کہ یہ 18 دسمبر کو یہ جو القادر والا 190 والا کیس 18 دسمبر کو فیصلہ جج صاحب نے، رانا صاحب نے محفوظ کیا تھا. تو یہ تیسری بار وہ فیصلہ مؤخر ہوا ہے. تو اگر حسن ظن رکھا جائے تو ہو سکتا ہے مزید التوا کا شکار ہوتا جائے. ہاں، وہ ایک جیسا کہ تلوار لٹکی ہوئی ہے. تو پھر اس کے بعد وہ دوسرا ایک کیس بھی چل رہا ہے، آپ جانتے ہیں، ملٹری کورٹس کے اندر، تو جنرل صاحب کا. تو وہ کافی چیزیں ہیں جو دونوں سائیڈز نے رکھی ہوئی ہیں. پی ٹی آئی نے کافی اپنے کارڈز کھیل لیے ہیں، لیکن پھر پی ٹی آئی جو ہے وہ ٹرمپ پہ امید لگا کے بیٹھی ہیں. تو یہ عموماً دیکھیں، دونوں جب سائیڈز ہوتی ہیں نا، تو اگر ایک سائیڈ تقریباً ہار گئی ہو اور ایک سائیڈ جیت گئی ہو تو فیصلہ ہو جاتا ہے. لیکن اگر دونوں سائیڈ ہار نہیں مانی ہو تو وہ تھوڑا سا وہ ابھی بھی اور اپنا جوش لگا کے اور اپنی کوشش کرتے ہیں کہ ہم نیگوسیشن ٹیبل پہ وہ جیتیں جو ہم دیگر جگہوں سے ہم مار لیں. تو ابھی وہ ٹرمپ کے اوپر پہ بیٹھے ہیں. یہ بھی ایک لحاظ سے دیکھا جائے کہ ٹرمپ کا اگر اتنا پریشر نہیں ہوگا تو پھر 190 ملین پاؤنڈز ہیں، دیگر کیسز ہیں. تو یہ دونوں طرف سے ابھی ایسی کوئی مثبت خبر باہر آئی نہیں ہے. نہیں تو مفتہ صاحب، میں تو اس سے کانٹری تھوڑا سا زیادہ ہی پر امید ہو رہا ہوں. مثال کے طور پر وہ سول نافرمانی ریمیٹنسز بھیجنے کی بات تھی، وہ مؤخر ہے. مثال کے طور پر 19 لوگوں کی سزا معاف ہوئی، 2 سال جنہیں قید ہوئی ملٹری ٹرائل سے. مثال کے طور پر جو 26 نومبر میں کچھ لوگوں کی ATC اسلام آباد پنڈی سے 250 سے زیادہ لوگوں کی ضمانتیں ہوئی ہیں. پھر یہ 190 میں القادر میں فیصلہ مؤخر ہوا ہے. پھر جو توشہ خانہ 2 تھا، اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے ضمانت کیس میں کہا ہے کہ جی مزید کارروائی شروع نہیں کی جا سکتی، مزید انکوائری کی جائے. تو یہ 4-5 جو نکتے ہیں، یہ تو کچھ سینٹی کی طرف جاتے ہوئے مجھے اشارہ دے رہے ہیں. یہ بات آپ کی جو ہے یہ اللہ کرے سچ نکلے. دیکھیں، میں یہ سوچ رہا تھا کہ اب تک آپ جیسے اور آپ کے جو کولیگز ہیں، کچھ جرنلسٹ اندر کی کچھ بات ہم کو بتا دیتے کہ یار یہ بات ہوئی ہے اور یہ یہاں پہ فیصلہ ہونے والا ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہوئی ہے. اور یہ بھی آپ جانتے ہیں جامی صاحب کہ یہ فیصلہ جو ہے یہ کمیٹیوں میں نہیں ہوگا. یہ کمیٹیاں جو ہیں یہ کچھ اس کو کہتے ہیں کہ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کریں گی، اور جس کا آپ نے کچھ 2-3 میجرز کی بات بھی کری. لیکن فیصلہ پھر پیچھے سے جو ہے وہ آدھ لوگ یہاں پہ ایک آدھ لوگ وہاں پہ بات کر رہے ہوں گے. لیکن اللہ کرے ایسا ہو جائے. لیکن اب تک کوئی خبر اندر کی نہیں آئی ہے. یہ جو 19 لوگوں کو معاف کیا گیا، ان کی سزائیں بھی میں نے سنا تھا کہ 2 سال سے کم کی تھی، اور ان کی 1-1.5 سال تو جیل میں ہو گیا تھا. تو وہ مطلب کوئی بہت لمبا تیر نہیں چلا ہے. یہ ایک دم نارمل کورٹس آف جسٹس میں ہوتا ہے کہ 2 سال کی سزا 1.5 سال بھگت چکا ہے تو چلو کر دیں. تو لیکن اللہ کرے، مطلب آئی ایم ہوپ فل فار دا سیک آف دس کنٹری کہ یہ جو ہے کچھ نہ کچھ فیصلہ ہو جائے تاکہ ہم اس جمود سے نکلیں. لیکن کیونکہ یہ کرسی اور اقتدار کی جنگ ہے، اور کرسی ایک ہی ہے، اور 2 شہباز شریف صاحب یا عمران خان. ٹھیک ہے مفتی صاحب، یہ آپ نے ٹرمپ کا اور ٹرمپ سے وابستہ جو امیدیں ہیں پی ٹی آئی کو بالخصوص، اس کا 2 بار ذکر کیا ہے. آپ نے اسٹیٹ افیئرس کو بڑا قریب سے دیکھ رکھا ہے، حکومت کا آپ حصہ رہ چکے ہیں. یہ ٹرمپ فیکٹر یا اس سے وابستہ امیدیں کتنا اس میں ریشنل ہے، کتنا دم ہے؟ کیا امریکہ کا دباؤ واقعی اثر کرتا ہے، بالخصوص تب جب کہ ہم کوئی خاص ایلائی بھی نہیں ہیں، ہم ان کی خاص ترجیحات میں بھی نہیں ہیں؟ دیکھیے، اگر ٹرمپ صاحب ایک نارمل سے امریکن صدر ہوتے، ریپبلکن یا ڈیموکریٹ، تو شاید اتنا ہمارے جو حکومت ہے وہ بھی نہ گھبرا رہی ہو. لیکن ایک تو یہ ٹرمپ کیونکہ اس قسم کی پرسنالٹی ہے کہ ان کا کچھ کہا نہیں جا سکتا. امپلسیو ہے. نمبر 2،
ٹھیک ہے. نمبر جو یہ گرینل صاحب جو باتیں کر رہے ہیں اور اتنا پاکستان کے ٹویٹر کے اندر ہر ٹویٹ کا جواب دینا اور وغیرہ وغیرہ کرنا، تو وہ ایسا لگتا ہے کہ کچھ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ان کو ایک دم گرین سگنل نہ ہو اور وہ کر رہے ہوں. ٹھیک ہے. اس چیز ہے کہ یہ بھی ٹرمپ نے شاید فیصلہ کر لیا ہے کہ بہت اوپر کے لیول سے بات نہیں کریں گے لیکن نیچے کے لوگوں کو بات کرنے دیں. گرینل اوبیسلی کوئی اتنا کیبنٹ لیول کا تو بندہ نہیں ہے، نیچے کا بندہ ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ ٹرمپ نے کوئی ٹویٹ کیا ہو یا ماریو روبیو نے کوئی ٹویٹ کیا ہو جو ان کے سیکرٹری آف اسٹیٹ ہونا، کوئی کیبنٹ لیول کی کسی آدمی نے ٹویٹ نہیں کیا. وہ اتنا اوپر تک نہیں گئے. اور چوتھا یہ کہ میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ امریکہ کے جو اصل میں جو مفادات ہیں وہ پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ سے ریلیشنز میں ہیں، چاہے وہ افغانستان کے اندر ٹیررزم کو کنٹین کرنا ہو یا دیگر چیزیں کرنی ہوں. اور پاکستان جتنے بڑے ملک کو ڈی اسٹیبلائز نہیں کر سکتا امریکہ. مطلب یہ آئی ایم ایف کو منع کر دینا کہ ان کو پیسے نہ دیں اور ہم کو کسی فائنینشیل ڈیفیکلٹی میں دھکیل دینا، یہ امریکہ کے بھی انٹرسٹ میں نہیں ہے، یہ ہمارے کسی خطے کے دوست یا دشمن ملک کے انٹرسٹ میں نہیں ہے. تو اب وہ وہاں تک تو نہیں جائیں گے. ایک لمٹ پہ وہ انہوں نے ظاہر کر دیا ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں میرے خیال سے کہ ادر تھنگس بینگ ایکول، اگر ہر چیز باقی چاہیں گے کہ عمران خان کو آپ رہائی دے دیں، لیکن اس کے آگے نہیں جا رہے. وہ مطلب یہ کہ گرینل کے اوپر نہیں جا رہے، اس کے اوپر نہیں لے کر جا رہے. اب گورنمنٹ آف پاکستان کیا اس کے کاؤنٹر وہ کرتی ہے وہ بھی دیکھنا ہے. تو انہوں نے سب نے سیف سائڈ کرنے کے لیے سب نے نیگوسیشن شروع کر دی ہیں. لیکن مجھے اتنی دیکھیں مجھے مطلب مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ نیگوسیشن ہو رہے ہیں، اور میں کیونکہ کبھی نہ کبھی نیگوسیشن سے ہی حل نکلے گا، جب بھی حل نکلے گا. لیکن فی الفور عمران خان صاحب چھوٹتے ہوئے نظر نہیں آ رہے یا حل نظر مجھے نہیں آ رہا. اچھا، یہ ٹرمپ فیکٹر کے علاوہ آپ نے EU کی پریس ریلیز بھی پڑھی ہوگی، پلس اسٹیٹس اور ہیومن رائٹس کی جو سچویشن کے اوپر انہوں نے ملٹری ٹرائلز کے اوپر پریس ریلیز جاری کی. UK کی سرکار کو بھی آپ دیکھ لیں، پھر ٹرمپ ایڈمنسٹریشن سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں. تو GSP پلس اسٹیٹس ہم نے بڑی مشکل سے حاصل کیا تھا. یہ کتنا سیریس کنسرن ہے EU کا جو پریس ریلیز میں آیا تھا، اور کیا یہ اسٹیٹس ریووک ہو سکتا ہے؟ اللہ نہ کرے. کہ میرے لیے تو یہ بہت زیادہ سیریس کنسرن ہے کہ GSP پلس ابھی ہم اگر ریووک ہو جائے ہمارا خدا نہ خواہ تو بہت مشکل ہو جائے گی ہم کو دیگر ممالک سے کمپیٹ کرنا، جبکہ ہماری بجلی بھی اتنی مہنگی ہے اور بڑی مشکل سے ہم کو یہ مارکیٹ شیئر EU کنٹریز میں ملا ہے. اور میرے خیال سے یہ جو 19 لوگوں کی جو رہائی بھی ہوئی ہے اور سزا معافی بھی ہوئی ہے، جو کہ جی وہ بھی شاید اس کے اندر یہ فیکٹر بھی ضرور ہوگا. وہ تو 1.5 سال ہو گئے تھے، سال ہو گیا تھا ان کو سزا کا، لیکن یہ فیکٹر بھی ضرور ہوگا. اور جو لینینسی بڑھتی جائے گی وہ شاید اسی لیے بڑھتی جائے گی کہ EU UK اور US کی جو اسٹیٹڈ پالیسی ہے وہ ملٹری رائٹس کے خلاف ہے. اور پاکستان نے خود ایک اگریمنٹ سائن کر رکھا ہے یہ انٹرنیشنل کورٹ سے، جس کے اندر ملٹری ٹرائلز کے خلاف سویلینز کو ملٹری ٹرائلز ہم نے یہ سائن کر کے دیا ہوا ہے. تو کمپلیکیشنز ہیں. میرے خیال سے اس کو اب یہ کہ یہاں پہ بھی ہر جگہ پہ ہم نے بڑے پکے پوزیشنز لی ہوئی ہیں، تو شاید ملٹری ٹرائلز کر کے پھر ہم ان کو معافی دے دیا کریں گے یا کچھ کریں گے. لیکن تو یہ آئی تھنک GSP پلس عمران خان کی رہائی سے منسلک نہیں ہے، لیکن GSP پلس ٹو دی ایکسٹینٹ کے ملٹری ٹرائل سے منسلک ہے. تو میرے خیال سے اس چیز پہ ہماری حکومت جو ہے وہ بیچ کا راستہ نکالے گی. ٹھیک ہے. اچھا، میں اگلے روز سن رہا تھا اب سارا عالم صاحب سینئر ہمارے صاحب حنیف عباسی صاحب سے گفتگو کر رہے تھے، تو انہوں نے توجہ دلائی کہ آلو جو ہے وہ 150 روپے کلو شاید پنڈی اسلام آباد میں کہیں ہو گیا ہوگا. عموماً اس کی قیمت 30 40 50 روپے تک کلو ہوتی تھی. تو انہوں نے آگے سے مشورہ دیا کہ عوام آلو نہ کھائیں، یہ موٹاپا کرتا ہے. یہ مشورہ ایک حکمران کو، ایک رہنما کو، ایک سیزن پولیٹیشین کو اس حالت میں دینا عوام کو، کیونکہ عوام تو 600 700 800 روپے کلو کا چکن عام مزدور تو نہیں کھا سکتا، نیوٹریشن پوری نہیں کر سکتا. آپ نے چونکہ اکانومی کو، بزنس کو ڈیل کر رکھا ہے، عوام کی صورتحال کو آپ جانتے ہیں، یہ مشورہ کہ عوام آلو نہ کھائیں، یہ آپ کو کیسا لگا؟ دیکھیے، اس سے پہلے PTI کے دور میں کچھ لوگ ایسے کہہ چکے تھے کہ 2 کی جگہ 1 روٹی کھائیں، اور وہ بڑی بات ہوئی تھی. سچی بات یہ کہ یہ ایک بے حسی کا جواب ہے کہ آپ کہ بھائی آلو نہ کھاؤ، چکن کھا لو. یعنی کہ وہ جو مری انٹرنیٹ کہتی تھی کہ اگر آپ کو روٹی نہیں مل رہی تو کیک کھا لیں. فرانس کی ملکہ جو تھی، کہ آپ کو اس چیز کا کانسیپٹ نہیں ہے کہ جو آلو نہیں کھا سکتا وہ مرغی نہیں کھا سکتا، آلو نہیں کھا سکتا وہ گوشت نہیں کھا سکتا. تو اس میں میرے خیال سے تھوڑی سی ہیوملٹی دکھانی چاہیے، ہم لوگوں کو عاجزی تھوڑی سی دکھانی چاہیے اور کہنا چاہیے کہ ہاں آلو مہنگا ہے،
हमको कोशिश करनी चाहिए कि आलू को सस्ता करें, ना कि लोगों को ये तलकीन करें कि आलू ना खाओ। मेरे ख्याल से ये थोड़ी सी बेहिसी है। बेहिसी है। तो इस बेहिसी को देखते हुए उड़ान पाकिस्तान नामी एक प्लान भी आया, कभी विजन 2025 नामी प्रोग्राम था, तो उड़ान से आप कितने पुरुमीद हैं? वाकई उड़ पाएगा पाकिस्तान? देखिए मैंने आलू ना खाने का मशवरा नहीं दिया, मैंने उड़ान की बात की है। जी मैं समझ गया आपका। लेकिन गुजारिश ये है कि इसमें कोई प्लान नहीं है, ठीक है। ये इन्होंने अपनी उम्मीद कर दी कि अल्लाह करे हम 62 बिलियन डॉलर्स का एक्सपोर्ट कर लें 2029 में। कैसे करेंगे ये नहीं बताया, ठीक है। इन्होंने कहा चाहते हैं कि इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशो पाकिस्तान में बढ़ जाए, कैसे बढ़ेगा ये नहीं बताया। सेविंग्स बढ़ जाए पाकिस्तान, कैसे बढ़ेगी ये नहीं बताया। तो वो पहले मुस्लिम लीग के 3 E's होते थे, अब वो आजकल महंगाई का दौर है तो 3 की जगह 5 E's लगा दिए कि उन्होंने कहा चलो 5 E's कर दो। और अगर आप एक वैसे मैं आपको बताऊं कि अगर आप इसको प्रिंट करें तो आप देखेंगे कि अलग अलग फॉन्ट हैं और अलग अलग स्पेसिंग करी हुई है, कि कोई राइट जस्टिफाइड है और कोई सेंट्रल जस्टिफाइड स्पेसिंग है। उसका मसला ये है कि वो डिफरेंट मिनिस्ट्रियों से उठाया है, वो चीजें डाली और किसी ने मतलब ये सीरियसली एक कोई जामे प्रोग्राम नहीं है। ये हुकूमत की एक PR का स्टंट है कि भाई उड़ान पाकिस्तान होगी। लेकिन सीरियसली अब जब लोग इतने पिसे हुए हैं गुर्बत के अंदर, लोग इतने पिसे हुए हैं अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से, रोजगार ना होने की वजह से, महंगाई की वजह से, कि मेरा नहीं ये बात सीरियस लेता है। अब ये सब चीजें हमने सुन ली हैं, देख ली हैं, विजन 25 हो, 3 E's हो, 5 E's हो, ये सब हो चुका है। कोई नया मंजन बेचेंगे ये नहीं बिकने वाला। ठीक, बहुत शुक्रिया। मिफ्ता इस्माइल साहब थे। उड़ान से ज़्यादा पुरुमीद नहीं है ना मुज़ाकरात से, लेकिन बहरहाल दुआ वो भी करते हैं पाकिस्तानी के तौर पर। मिफ्ता भाई बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। नाज़रीन, यहाँ लाइव जामी में वक्त है एक छोटी सी ब्रेक का। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो पब्लिक पल्स ऑन सोशल मीडिया का जायज़ा लेंगे कि आज सोशल मीडिया पे पब्लिक किन चीज़ों को डिस्कस कर रही है और क्यों कर रही है। लाइव जामी में फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। वक्त हुआ चाहता है पब्लिक पल्स को जांचने का कि सोशल मीडिया पे अवाम किन मौज़ूआत पे बात कर रहे हैं और क्या बात करें। वेलकम बैक जी। ये पब्लिक पल्स पे हम देखें अगर एक्स के ऊपर, जिसे हम ट्विटर कहते थे, तो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग मौजू है वो रहीम यार खान है, पाकिस्तान का शहर। और ये इसलिए तवज्जो का हामिल है कि यहाँ जो अमारात के सदर हैं शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहान, मैंने अपने इंट्रो में भी जिक्र किया कि वो यहाँ पे दौरे पर पहुँचे हुए हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने उनका इस्तकबाल किया, उनके साथ दीगर शयूख भी यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। और मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ जो कि पंजाब की CM है वो भी वहाँ मौजूद थीं। तो जिस तरह से उन्होंने पुरतपाक इस्तकबाल किया, उसको लेकर के कुछ सोशल मीडिया के एलिमेंट्स ने इंतहाई भोंडा और इंतहाई बेतुका तबसरा किया, तनकीद की, जो कि दो दोस्त ममालिक के ताल्लुकात के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। और यही वजह है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत, चाहे वो इमरान खान साहब हूँ, जुल्फ़ी बुखारी हूँ, शेर अफजल मरवत हूँ, और मेरे ही प्रोग्राम में भी शरीक गुफ्तगू थी मोहतरमा महर बानो कुरैशी, ये सब उन रवैयों की मजम्मत कर रहे थे जो सोशल मीडिया इस दौरे के ऊपर और मेहमान शख्सियत के इस्तकबाल के ऊपर जुमले कसे जा रहे थे, उसकी अब ये मजम्मत कर रहे हैं। दो दोस्त मालिक का ताल्लुक सबसे ज़्यादा मुकद्दम, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम हैं और सियासत इसमें आड़े नहीं आनी चाहिए। दूसरा मौजू जो आज एक्स पे ज़ेर बहस रहा वो तुर्बत, पाकिस्तान का शहर बलूचिस्तान का। वहाँ बलूचिस्तान में कराची से तुर्बत जाने वाली बस के करीब रिमोट कंट्रोल धमाका हुआ था, कुछ शहादतें हुई, कई अफराद इसमें ज़ख्मी हुए और इसके ऊपर बताया जा रहा है कि 5 अफराद की हालत तशवीशनाक है। ये एक AID धमाके के बाद बस पर कुछ फायरिंग भी हुई दहशतगर्दों की जानिब से, इसमें सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार भी सवार होने की इत्तला है। तो इस मामले के ऊपर लोगों को कंसर्न भी थी, आवाम को। वो ख़बरें, वो मामला जो यूजुअली आप मेन स्ट्रीम मीडिया पे नहीं देखते, सोशल मीडिया की खूबी भी ये है कि उन तक भी ये रसाई रखता है और उसके ऊपर भी बात होती है, चूँकि 10-10 लोगों को मौजूद है। और तीसरा मौजू जो आज हमने देखा टॉप ट्रेंडिंग में, वो मरियम का होनहार पंजाब है। इस ट्रेंड से आज बहुत ट्वीट्स किए गए हैं, बिलखुसूस हुकूमत के चाहने वालों की जानिब से। ये CM पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहबा ने 6 जुलाई 2024 को पंजाब में होनहार मेरिट स्कॉलरशिप प्रोग्राम की मंजूरी दी थी और आलमी जॉब मार्केट के तकाज़ों के मुताबिक होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत 68 डिसिप्लिन्स हैं, जिनमें सालाना 30,000
तलबा को स्कॉलरशिप दिया जाएगा। 50 पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी, 16 मेडिकल कॉलेजेस और 131 ग्रेजुएट कॉलेजेस के तलबा को होनहार स्कॉलरशिप दिया जाएगा। इसमें 8 साल में 130 अरब के वज़ाइफ फराहम किए जाएंगे। आज वो मुल्तान में यूनिवर्सिटी पहुंची थी BZU में, वहाँ पे तालिब इल्मों से उन्होंने खिताब भी किया और कहा कि इस साल 30,000 स्कॉलरशिप दिए जा रहे हैं। यही नहीं बल्कि नए बिजनेस के लिए भी 3 करोड़ रुपए तक बिला सूद कर्ज देने का ऐलान किया है। तो ये हुकूमती इक़दाम हैं जिसके ऊपर ये सोशल मीडिया पे ये ट्रेंड चल रहा था। इसकी तनकीद भी इस पर की जा रही है। बहरहाल जो आवाम के लिए मुस्बत और बेहतरी का बायस हो प्रोग्राम वो काबिल तारीफ़ी होता है। पाकिस्तान साउथ अफ्रीका का मैच जारी है, चौथा रोज़ है। पाकिस्तान ने फॉलो ऑन के बाद इनिंग्स शुरू कर रखी है। अब लीड में पाकिस्तान जा चुका है, तो इसका नतीजा भी आज या कल तक आ जाएगा, उस पर बात भी हो रही है। आज के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।